آپ اپنی آوازیں جو ہے وہ پست رکھو. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں کبار صحابہ کرام موجود ہوتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے بھی یہ ان کو ہی فرمایا. حالانکہ کسی بھی صحابہ کرام کی جو نیت تھی وہ نہیں تھی لیکن پھر بھی اللہ کے ادب کا تقاضا کیا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ میرے محبوب کی آواز کسی اور کی آواز کو زیادہ ہو. تو یہ محفل بھی اسی سلسلے میں ہے. آپ بالکل اور بالکل ہی خاموشی کے ساتھ بیٹھے اور ہمارا ہر ایک ایک سیکنڈ ان کے ادب و احترام کی زینت بن جائے. اور حضرت کی ذات جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ وہ مہمان ہے کہ جہاں پر یہ تدبیر کچھ بھی باری نہیں رکھتی. علامہ اقبال کا ایک شعر ہے, مشہور شعر, کی محمد سے وفا دونے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اب میں دعویٰ دیتا ہوں جو نیکسٹ ہے ہمارے نواز شریف کے حسین عادل سلطان کلاس تمام اقبال کے وسلم علیک یا حبیب اللہ.